बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ साकिब बशीर और मैं हूँ मतीउल्लाह जान MJ TV। हम बात करेंगे 3 मौज़ूआत पे। एक डिलीट शुदा आर्टिकल जिसका बहुत चर्चा है, जिस पर बहुत ज़्यादा डिस्कशन हो रही है। एक तो हम उस पे बात करेंगे कि एक तो आर्टिकल डिलीट हुआ, अब उस पर वजाहतें आना शुरू हो चुकी और हैं। वजाहतें आर्टिकल लिखने वाले की तरफ से नहीं बल्कि उसके माँ बाप की तरफ से आ रही हैं, और माँ बाप जो पाकिस्तान में है और लिखने वाला पाकिस्तान में नहीं है। हो सकता है वो भी अमेरिका में हो, जी वालिदैन हाँ, भी। बिल्कुल। अब ये एक अब पॉसिबिलिटी कंफर्म नहीं है, ये कंफर्म नहीं है। और लिखने वाले के जो वालिदैन हैं वो बड़े हमारे बूमर्स जनरेशन जिसको कहते हैं, हमारे बड़े मैं बूमर नहीं हूँ सर, टीवी एक्टर। आप नहीं है, ठीक है, मैं नहीं हूँ। हाँ बिल्कुल ये सही बात है। आप जनरल जी के भी तो नहीं है। जेन जी नहीं। तो आप बीच में Gen Z नहीं है। अच्छा, बट एनीवे तो ये वजाहतें जो है वो जो आर्टिकल लिखने वाले हैं उन्होंने भी एक मुख्तसर वजाहत की है, लेकिन उनके वालिदैन ने बड़ी तफसीली वजाहत की है। इस पे हम बात करेंगे। फिर आगे चलकर 13 जनवरी शुरू हो चुका है। जी हाँ, नया साल शुरू हो चुका है, और जब जनवरी की बात हो तो 13 जनवरी को कौन भूल सकता है। और ये बड़ी मनहूस तारीख है पाकिस्तान की आईनी तारीख के अंदर। और ये 13 जनवरी के दिन यहाँ सुप्रीम कोर्ट में बैठे एक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने एक ऐसा हुक्म जारी किया जिसने पाकिस्तान का मौजूदा सियासी और आईनी निज़ाम तलपट कर दिया। और आज हम उसी फैसले का खमियाजा भुगत रहे हैं। और ये फैसला था PTI एक बड़ी सियासी जमात से इंतखाबी निशान छीने जाने का इंतखाब मामला था। और तीसरा हमारा मौजू होगा जुडिशल कमीशन, जहाँ पे लाहौर, इस्लामाबाद, सिंध, पेशावर, बलोचिस्तान के जो एडिशनल जजेस हैं उनकी कन्फर्मेशन के लिए इजलास होने जा रहे हैं। 3-4 रोज़ बड़े हेक्टिक होंगे, और इसी दौरान जजेस को ट्रांसफ़र करने के हवाले से भी इत्तलात आ रही हैं। अगरचे अभी एजेंडा नहीं आया, लेकिन इत्तलात मौजूद हैं कि जनवरी में ही कुछ जजेस को, ख़ास तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को दूसरी हाई कोर्ट्स में ट्रांसफ़र भी किए जाने का इम्कान है। तो हम स्टार्ट करते हैं मेरे ख्याल में सबसे इस पहले आर्टिकल से जो डिलीट कर दिया गया है। इस आर्टिकल में था क्या और इसको डिलीट क्यों किया गया, और फिर इसकी वजाहतें क्या आई हैं। तो साकिब, मैं तो इतना ही कहूँगा कि कुछ लोग तलाश कर रहे हैं उस तज्जिया निगार को जिसने अपने एक आर्टिकल में लिखा था कि बांग्लादेश की तर्ज पे पाकिस्तान में भी एक वंडर बॉय को तलाश किया जा रहा है। और फिर चंद PhD लोग, हाईली क्वालिफाइड लोग, PhD जो पाकिस्तान का निज़ाम चलाएंगे। वजह यह है कि जिस तज्जियाकार ने भी ये लिखा था कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट को PhDs की तलाश है, अब वो तज्जियाकार जो है उसको तो मुंह छुपाना चाहिए सब लोगों से, क्योंकि PhD तो दूर की बात, यहाँ एक PhD करने वाले तालिब इल्म की एक तहरीर तक बर्दाश्त नहीं हुई, तो एक PhD स्टूडेंट की तहरीर जो है उसको डिलीट करवाना पड़ गया। तो PhD आगे तो फिर क्या क्या डिलीट करवाएंगे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ उस तहरीर की जो ज़ोरैन निज़ामानी एक नौजवान PhD के स्टूडेंट हैं जो अमेरिका में तालीम हासिल कर रहे हैं, क्रिमिनोलॉजी में PhD कर रहे हैं, उनकी तहरीर थी। और वो तहरीर थी नौजवान नस्ल के एहसासात और जज्बात के हवाले से, जिसमें बड़े ही ब्लंटली ये कहा गया था मौजूदा निज़ाम को, इस्टेब्लिशमेंट को और मौजूदा शहबाज शरीफ की हुकूमत को कि ये नौजवान नस्ल आपको मुस्तरद कर चुकी है। और साकिब बशीर, वो आर्टिकल पढ़ने के बाद मैं बड़ा कन्विंस हुआ, और मुझे यूँ लगा कि ये जो मौजूदा निज़ाम है, मौजूदा हुकूमत है, जिसको फार्म 47 की हुकूमत भी कहते हैं, ये बिल्कुल एक 1960 के अशरे की वो ब्लैक एंड वाइट फिल्म है जो ज़बरदस्ती आज के सिनीप्लेक्स में दिखाई जा रही है, और ऑडियंस में तमाम आज के नौजवान लोग हैं। आप इमेजिन करें कि 1960 के अशरे की एक ब्लैक एंड वाइट फिल्म जिसमें दिलीप कुमार, संतोष कुमार, उसके गाने चल रहे हों, और आज की नौजवान नस्ल उसको ज़बरदस्ती वो फिल्म दिखाई जा रही हो, तो उसके वही जज्बात होंगे जो इस आर्टिकल में ज़ोरैन निज़ामानी ने लिखे। मुख्तसर में अगर आपको बताऊं तो वो ये कह रहे हैं कि नौजवान ज़हन, जेन जी,
وہ جانتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے اور آپ کی قوم پرستی کے خیالات بیچنے کی کوششوں کے باوجود وہ اسے دیکھ رہے ہیں. اچھا جین زی بھی اپنے دیکھنے والوں کو ہم بتا دیں کہ جنریشن زی 1997 جی سے لے کر 2012 کے درمیان کی جو جنریشن ہے ان کو جین زی کہتے ہیں. جین زی جو ہے وہ یہ اس دوران جو لوگ پیدا ہوئے جو لوگ پیدا ہوئے جی ہاں. 1981 سے 1996 یہ وائی جو ہے وہ جن یہ وائی تھی اور اب وائی. زی آ گئی. اب جو ہے وہ زی آ گئی اور الفا جو ہے وہ ہے 2013 سے 2024 کے درمیان کی وہ الفا. بالکل جی. وہ میرے خیال میں تو کتنے 12-13 سال کے جو بچے ہیں جی اب وہ بھی جو ہیں خاص نعرہ لگاتے ہیں, وہ بھی جان گئے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. بہرحال سمجھانے کی بات یہ ہے کہ اس آرٹیکل میں جو جذبات کا اظہار ایک پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹ نے کیا تھا وہ کوئی اتنے غلط بھی نہیں تھے اور اس میں کسی کا نام نہیں لیا گیا تھا. مگر ثاقب ہوا کیا پھر اس کے اوپر رد عمل کیا آیا؟ بالکل اس پہ جو توقع ظاہر کی جا رہی تھی کہ کوئی وضاحت جو ہے وہ آرٹیکل لکھنے والے کی طرف سے آئے گی اور اب وہ وضاحت آ چکی ہے. وضاحت نہیں بلکہ وضاحتیں آ چکی ہیں. جو فضیلہ قاضی جو والدہ ہیں ان کی جو آرٹیکل لکھنے والے کی اور ان کے جو والد ہیں ان کی جانب سے بھی اس پر جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اب وضاحت آ چکی ہے, جس میں جو کیسر خان نظامانی انہوں نے اپنی فیس بک پوسٹ کی ہے جس میں انہوں نے اپنی نہیں یہ کیسر خان نظامانی ہیں کو یہ والد ہیں زورین نظامانی کے اور اس سے یہ اداکار ہیں. میں بتاؤں یہ ٹیلی ویژن کے بڑے مشہور اداکار ہیں اور ہماری جو جنریشن ہے ہم ان کے پی ٹی وی کے اوپر ڈرامے دیکھ دیکھ کے بڑے ہوئے ہیں اور ان کی جو اہلیہ ہیں جو زورین نظامانی کی مدر ہیں والدہ ہیں فضیلہ قاضی وہ بھی ٹیلی ویژن کی بڑی مشہور اداکارہ ہیں اور ہم نے ان دونوں کے ڈرامے دیکھ دیکھ کے ہم جو ہیں بڑے ہوئے ہیں. تو اب ان کو کیا مجبوری تھی, انہوں نے کیا وضاحت کی ہے؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کچھ بیرون ملک موجود کچھ پولیٹیکل اور جو اینکرز ہیں پولیٹیکل فگرز ہیں انہوں نے پرسنل پولیٹیکل ایجنڈا کے لیے اس آرٹیکل کو جو ہے وہ استعمال کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ اس کو ٹویسٹ نہ کیا جائے, اے آئی سے اس کی ٹرانسلیشن کی گئی ہے, اپنے من پسند کے اس کا مطلب نکالنے کی کوشش کی گئی ہے اور ان کا جو بیٹا ہے وہ آلریڈی یہ مینشن کر چکا ہے کہ اس کی کوئی پولیٹیکل کسی سیاسی جماعت سے وابستگی نہیں ہے. تو اس لیے ایسے کسی بھی آپ جو ہے وہ پوسٹنگ اور ری پوسٹنگ سے اوائڈ کریں کیونکہ وہ اسٹوڈنٹ ہے اور ایکسپریس ٹریبیون میں کئی سال سے وہ لکھ رہا ہے. اچھا اس وضاحت میں مجھے سمجھ نہیں آئی, یہ وضاحت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کیونکہ اس آرٹیکل میں تو اس جو زورین نظامانی ہے اس نے تو نہیں لکھا کہ میں کسی پولیٹیکل پارٹی کا ورکر ہوں یا تھا یا ہوں گا یا میری کوئی ایسی بات بھی ہے. کیا بغیر پولیٹیکل پارٹی کی وابستگی کے آپ نہیں لکھ سکتے؟ یہ کچھ سوال ہے نا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو وضاحتیں ماں باپ کی طرف سے بھی کی گئی, اس بچے نے بھی کر دی جو پی ایچ ڈی کا اسٹوڈنٹ ہے, بائی دا وے ابھی پی ایچ ڈی نہیں ہے جی اور اس نے بھی کر دی. لیکن کہیں بھی یہ نہیں کہا کہ تحریر میں جو کچھ انہوں نے لکھا وہ اس پہ معذرت چاہتے ہیں. انہوں نے نہیں کہا کہ ان کا یہ مطلب نہیں تھا, صرف انہوں نے یہ کہا کہ اس تحریر میں انہوں نے کسی کا نام نہیں لیا, کسی کو ٹارگٹ نہ کیا جائے. اور ایک بار پھر وہ یہی سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم نے تو نام نہیں لیا مگر جو سمجھ گیا وہ ضرور اس نے رد عمل دیا. اب یہ کس دباؤ میں یہ وضاحتیں دینے کی ضرورت پڑی اور پھر وہ آرٹیکل کیوں ڈیلیٹ کیا گیا؟ ایکسپریس ٹریبیون جیسے ایک موقر انگریزی روزنامہ ہے اس نے وہ آرٹیکل کیوں ڈیلیٹ کیا؟ اتنی بھی کیا میں سمجھتا ہوں کہ کمزوری اور اتنی بھی کیا بزدلی کہ ایک ادارہ جو ہے وہ آرٹیکل جو ہے سوشل میڈیا سے ہٹا رہا ہے. یہ ہے کہ ایکسپریس ٹریبیون کو بھی یہ معلوم ہونا چاہیے تھا کہ ڈیجیٹل کا زمانہ ہے. اگر آپ کی ایک آرٹیکل پبلش ہو چکا ہے اور دنیا میں لوگوں کے پاس جا چکا ہے تو اس کو آپ اگر آن لائن ہٹا بھی دیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اخبار جو ہے مارکیٹوں سے نہیں اٹھائے جا سکتے. جنرل ضیاء الحق کے دور میں ایسا ہوتا تھا, اخبارات پورے اٹھا لیے جاتے تھے مگر
یہ بات وہی ہے کہ جن زی کا دور ہے، اور میں نے خود ٹویٹر کے اوپر جو اے آئی گروک ہے جی ایکس پلیٹ فارم کا، جی اس سے جب یہ کہا کہ یہ جو ڈیلیٹ شدہ آرٹیکل ہے یا جو پکچر میں نظر آ رہا ہے یہ پرنٹ اخبار کا جو آرٹیکل تھا اس کا مکمل ترجمہ کیا جائے، تو ٹویٹر نے یہ کہا کہ یہ جو آرٹیکل ڈیلیٹ ہو گیا تھا جی مگر جو آرکائیو سیکشن ہے اس آرکائیو سیکشن سے اس گروک نے وہ آرٹیکل جو ہے دوبارہ ریٹریو کیا۔ اب وہ آرکائیو دو قسم کے ہو سکتے ہیں کہ ویب سائٹ پہ بھی جو آپ ڈیلیٹ کرتے ہیں وہ اس ویب سائٹ کے آرکائیو میں چلا جاتا ہے، اور یا پھر جو پرنٹ اخبار کی جو پکچر آتی ہے آرکائیو سیکشن میں وہاں سے انہوں نے لیا، اور تو اس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ آرکائیو سیکشن سے ہم نے نکال کے اس کا ترجمہ کیا ہے، تو اس کا مطلب ہے ڈیجیٹل ریکارڈ بھی مکمل طور پہ آپ ڈیلیٹ نہیں کر سکتے۔ یہ وہ بومرز کو بتا رہے ہیں کہ اب آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا زمانہ ہے، اگر آپ ڈیلیٹ کر بھی دیں گے تو کہیں نہ کہیں سے وہ نکال ہی لے گا۔ بہرحال مجھے یہ لگتا ہے کہ جس کسی نے بھی موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ آئیڈیا دیا تھا کہ آپ ایک ونڈر بوائے تلاش کریں، پی ایچ ڈیز کو جو ہے لے کر آئے، وہ لوگ جو ہیں اب تلاش کر رہے ہیں یہ پی ایچ ڈیز کو لانے کا آئیڈیا دینے والے اس میں جو کرکس ایک تو ایچ آر سی پی جو ہے ان کی جانب سے مذمت بھی کی گئی ہے، جو کالم ہٹانا ہے، اور آزادی اظہار رائے پر ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اس کے لیے یہ افسوسناک ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ سینسرشپ کا ایک تسلسل جو ہے پاکستان میں چلتا آ رہا ہے۔ میں یہ سوال ہے میرا کہ جو زورین ہے، ایک تو ان کی فیملی پوری نے وضاحتیں دینا شروع کر دی ہیں، اب وضاحت بھی ظاہر سی بات ہے کہیں سے کچھ آیا ہوگا اس لیے ان کو وضاحت کرنا پڑی۔ میرا سوال یہ ہے کہ جو سوال وہ اٹھا رہے ہیں اس آرٹیکل میں کہ جو بومرز ہیں وہ جن زی کی مینٹیلٹی اس کی اپروچ تک پہنچ نہیں پا رہے، وہ سمجھ نہیں پا رہے، یہ ایک الگ مخلوق ہے، وہ الگ مخلوق ہے، ان کی سوچ الگ ہے، ان کی سوچ الگ ہے، اور یہ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈفرنس جو ہے یہ ختم نہیں ہو پا رہا، تو ابھی اس آرٹیکل کی ڈیلیٹ ہونے، ان کی وضاحتیں ہونے، یہ تو اس کی بات کو سچ نہیں ثابت کر رہا۔ دیکھیں بالکل اس کی ایک مثال میں آپ کو دوں کہ زورین نے جو اس آرٹیکل میں بھی لکھا ہے کہ آپ جنگیں شروع کریں، جن زی میمز منائیں گے، میڈیا سینسر کریں، وہ رمبل، یوٹیوب اور ڈسکور پہ جائیں گے۔ سوچیں سینسر نہیں کر سکتے، جو سوچ ہے وہ آپ سینسر نہیں کر سکتے۔ دھوکے کے دن چلے گئے، لائبریرین نہیں، اپارٹمنٹ کا کرایہ نہیں، کار نہیں خرید سکتے۔ آپ کی معیشت ہماری اخلاقیات سے بھی بدتر ہے، یعنی کہ آپ ہمیں تانا دیتے ہیں کہ بھئی نوجوان نسل کی کوئی اخلاقیات نہیں ہے، بد اخلاق ہیں، تو مگر آپ کی معیشت تو ہماری اخلاقیات سے بھی بدتر ہوگی ہے۔ پھر بھی ہم کتابوں، سوشل میڈیا، کافی شاپس اور برگر میں سکون ڈھونڈتے ہیں، مرکی واٹرز میں نیویگیٹ کرتے ہیں، ٹی وی پر آپ کی باتیں ہسٹریکل یعنی ہجان امیز ہوتی ہیں، ہذیان ہوتی ہیں۔ ہمارے پاس اپارٹمنٹ کرایہ نہیں، ہمارے پاس سٹینڈ اپ کامیڈی ہے، وقت بدل رہا ہے، جلدی سمجھیں، لیکن آپ کو پرواہ نہیں۔ بچے بیرون ملک لاکھوں کماتے ہیں، بے لگام طاقت ہیں، وہ بہترین کھانا کھاتے ہیں، پانی پیتے ہیں، آپ تب پرواہ کریں گے جب دیکھیں کوئی سن نہیں رہا۔ تو یہ ایک بڑی انہوں نے وارننگ دی ہے میرے خیال میں، اس کو ڈیلیٹ کرنے کی بجائے میں سمجھتا ہوں اس کو ترجمہ کروا کے پڑھنے کی اور سمجھنے کی ضرورت تھی، مگر شاید ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا، ایسا ہوتا جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا، اور جو وہ بات سمجھانے چاہ رہے تھے اور جو وہ گیپ کی نشاندہی کر رہے ہیں، اتنا بڑا گیپ آ چکا ہے، اور بظاہر یہ سارا کچھ کر کے اس کی ساری باتوں کو درست ثابت جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ ہمیں تو ویسے زورین ممدانی کے نیو یارک کے میئر منتخب ہونے سے ہی سیکھ جانا چاہیے تھا، مگر اب یہ زورین نظامانی نے بھی ہمیں وہی سبق دیا ہے جو شاید ہمیں زورین ممدانی کے وقت ہی سیکھ جانا چاہیے تھا، اور اس کا نتیجہ آبویسلی بہت خطرناک ہوگا اس ملک کے لیے بھی۔ اور یہ جنرل زی، جنریشن زی جو ہے نا، یہ اختتام ہے اس سفر کا جو جنرل زی سے شروع ہوا تھا، یعنی جنرل ضیاء الحق سے، اور آج ہم جنرل زی کے سامنے جواب دیں ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ دوسرا ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے جو 13 جنوری
13 जनवरी को जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने पीटीआई से जो बल्ले का निशान था वो छीन लिया था और पेशावर हाई कोर्ट के फैसला के खिलाफ अपील यहाँ सुप्रीम कोर्ट में आई थी और 2-3 रोज़ में सुबह से लेकर रात तक जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अदालत लगाई और एक बड़ी सियासी जमात से उनका निशान छीन लिया, जिससे पूरा स्ट्रक्चर, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर हिल गया। 8 फरवरी इलेक्शंस पर बहुत गहरे असरात आए। इसके बावजूद 8 फरवरी इलेक्शंस को हमें मुख्तलिफ नताइज देखने को मिले, लेकिन 13 जनवरी सारे पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, जुडिशियल स्ट्रक्चर, इसको हिलाने की बुनियाद जिसने रखी वो 13 जनवरी था और 13 जनवरी का वो फैसला था। जी हाँ साकिब, कहाँ है वो बंदा जो अपने आप को माई बाप समझता था इस अदलिया का? कहाँ है वो शख्स जो कहता था कि मैं अदलिया का बाप हूँ और मैं इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ हूँ, मैं पार्लियामेंट की बालादस्ती पे यकीन रखता हूँ। जिस पार्लियामेंट की बालादस्ती पे काजी फाइज ईसा नामी वो जज यकीन रखने का दावा करता था, आज उसी 13 जनवरी के फैसले से वो पार्लियामेंट जो है उसकी 2% की इज्जत नहीं रही और आज उस पार्लियामेंट को फॉर्म 47 की पार्लियामेंट कहा जाता है। और आज उस पार्लियामेंट के अंदर जो लोग बैठे हैं वो अपने आप को इतना बेबस समझते हैं कि बज़ाहिर अपनी मर्जी की आईनी तरमीम भी नहीं कर सकते। आज वो पार्लियामेंट जिसमें अपोजिशन का कोई अपोजिशन लीडर नहीं है, सेनेट का कोई चेयरमैन जो अपोजिशन लीडर है वो नहीं नामजद, स्टैंडिंग कमेटियों में कोई अपोजिशन का बंदा बैठता नहीं है, रिजाइन दे चुका है। ये वो पार्लियामेंट है कि जिसके स्पीकर अयाज सादिक के होते हुए इस पार्लियामेंट के अंदर घुस के इस्लामाबाद पुलिस ने घसीट के MNAs को निकाला और गिरफ्तार किया। ये वो पार्लियामेंट है जिसके सेनेट के चेयरमैन के इंतखाबात के दौरान खुफिया कैमरे बरामद हुए और आज तक चेयरमैन सेनेट जो है वो उस हवाले से कुछ भी नहीं कर सका। ये वो सेनेट चेयरमैन है जिसके हुक्म पे सेनेटर एजाज चौधरी को सेनेट में प्रोडक्शन ऑर्डर पे अमल नहीं किया गया, उनको पेश नहीं किया जा सका। तो ये वो पार्लियामेंट है और इसकी वजह यही है कि 13 जनवरी का वो काजी फाइज ईसा का वो फैसला जिसने पार्लियामेंट के और इस मुल्क के अवाम के जो मैंडेट है उस पर एक नकबज़नी की, उस इंतखाबी निशान छीनने के फैसले से। और हमें नहीं भूलना चाहिए कि ये वो काजी फाइज ईसा अकेले नहीं, उनके साथ बेंच पे वो लोग भी मौजूद थे जो आज एक सुप्रीम कोर्ट में बैठे हैं और दूसरा दोनों ही शायद सुप्रीम कोर्ट में बैठे हैं, जस्टिस मुसर्रत हलाली और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर। ये वो शर्मनाक फैसला है जो शायद आइंदा भुट्टो के अदालती कत्ल वाले फैसले की तरह किसी भी अदालत में इसका हवाला नहीं दिया जा सकेगा। बिल्कुल हवाला नहीं दिया जा सकेगा। और जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जो काम किया उसके असरात जो है वो आज हम भुगत रहे हैं। हमारे पीछे जो इमारत आपको नज़र आ रही है, सफ़ेद संगे मरमर की ये इमारत, अब वो जो सुप्रीम कोर्ट जो उस वक़्त सुप्रीम कोर्ट थी, अब वो उस तरह सुप्रीम भी नहीं रही। अब जो है इस पूरा जो अदालती स्ट्रक्चर है वो हिल चुका है और वफाकी आइनी अदालत बन चुकी है। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर जो सुपीरियर कोर्ट जिसको आप कहें, अदालत उज़्मा कहें या जो भी उसको नाम दें, जिसके हवाले से मुनीब अख्तर जो हमारे दोस्त हैं, सहाफ़ी हैं, मुनीब साहब, उन्होंने ये कहा है कि जो वफाकी आइनी अदालत अब वही करेगी जो जरूरत होगा, जो असल फैसला साज चाहेंगे। ये तो लफ्ज़ इस्तेमाल ये बड़ा एक ये मुनीब फारूक है, मुनीब अख्तर नहीं है। मुनीब फारूक सॉरी माजरत। जी हाँ, तो मुनीब फारूक साहब ने ये बात जो है वो की कि लेकिन शुरुआत 13 जनवरी से होते होते आज कहने का मकसद ये है कि आज हालत ये पहुंच चुकी है कि बाहर बैठे वो कहते हैं कि जो चाहेंगे वही होगा, उससे आगे पीछे नहीं जा सकते। साकिब, ये जो सफ़ेद संगे मरमर की इमारत है ये अब सफ़ेद हाथी बन चुकी है क्योंकि यहाँ पे आइन की तशरीह नहीं होती। ये जितनी खूबसूरत इमारत दिख रही है, हकीकत में इस इमारत की, इस इदारे की अब वो औकात नहीं रही, वो तौकीर नहीं रही, वो अख्तियार नहीं रहा कि जिसकी बुनियाद पे इसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहा जाता था। और आज यहाँ पे सिर्फ ज़मीनों के, जायदादों के
शादियों के, तलाकों के मुकदमात सुने जाते हैं और आइन की तशरीह का अख्तियार इस सफ़ेद हाथी से ले लिया गया है और यह अमली तौर पे अब सफ़ेद हाथी बन चुकी है। और हालत ये हो गई है कि यहाँ पे चंद पैराशूट एंकर जो वकील होते होते डेपुटेशन पे मीडिया में आ गए और एंकर बन गए, मुनीब अख्तर टाइप लोग, मुनीब फारूक टाइप लोग, मुनीब अख्तर साहब नाराज हो जाएंगे, मुनीब अख्तर साहब नाराज हो जाएंगे मुनीब फारूक साहब जो हैं वो ये दावे कर रहे हैं कि आईनी अदालत अब वही करेगी जो फैसला साज चाहेंगे। वो इतने धीरज दिलेरी के साथ वो दावा कैसे कर सकते हैं? और ये जो आईनी अदालत के अमीन हैं और वहाँ पे दीनदार लोग जो बैठे हैं, क्या उनको ऐसे बयानात और ऐसे रिमार्क्स का नोटिस देखना नहीं लेना चाहिए? नोटिस क्या लेना है उन्होंने? अब वो सरकार के एग्जीक्यूटिव के लगाए हुए हैं और उन्होंने एग्री किया है। जिन्होंने एग्री नहीं करना था वो जस्टिस मंसूर और जस्टिस अतर मिनल्ला भी हैं, जो चुपके से घर चले गए। उन्होंने तारीख में अपना नाम जो है वो रकम करवाया। जिन्होंने ओहदे लेने थे उन्होंने ले लिए और वो चलाए जा रहे हैं और अब उनको ये सब कुछ तो सुनना पड़ेगा। ये एक हकीकत भी है कि अगर एग्जीक्यूटिव ने आपको चुन चुन के इतनी बड़ी अदालत में लगाया है तो उसका मकसद ये तो नहीं है कि कल आप एग्जीक्यूटिव के खिलाफ कोई फैसले दें। एग्जैक्टली मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो कुछ भी सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है, मैं आईनी अदालत की बात नहीं कर रहा, इसके बाद तो ये सवाल बजा होगा कि आखिर इस काम के लिए इतनी बड़ी सुप्रीम कोर्ट या उसकी बिल्डिंग या इतने ज़्यादा जजेस की क्या ज़रूरत है। मुझे ये बताएं कि 25 जजेस से जब आईनी अदालत नहीं बनी थी, आईनी अदालत बनी तो 3-4 जजेस उधर चले गए। उस वक्त 60,000 के करीब मुकदमात ज़ेर समाअत थे, इस वक्त 23-24 हज़ार मुकदमात रह गए हैं। तो ये इन जजों का 18-19 जजों का इस वक्त क्या काम है जो 26-26, 30-30 लाख रुपए तनख्वाहें ले रहे हैं। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि ये सफ़ेद इमारत दरअसल अब सफ़ेद हाथी बन चुकी है, सफ़ेद हाथी बन चुकी है। 13 जनवरी पर वापस हम आएंगे। मतीउल्लाह जान साहब, एक खबर उड़ती उड़ती आई है कि एक साबिक चीफ जस्टिस हैं, हालिया दौर में वो रिटायर्ड हुए। अब वो इस्लामाबाद की किसी जगह पे चलते फिरते पाए गए हैं, लेकिन देखने वाला उनको पहचान नहीं सका। वो कहता है पता नहीं अब फ्रेंच कट और बालों का हुलिया तब्दील और पूरा एक स्ट्रक्चर ही उन्होंने तब्दील कर लिया है ताकि राह गुजरते कोई पहचान ही ना ले। ये क्यों? मतलब ये खबर हमने उड़ती उड़ती सुनी है। मजीद तफसीलात भी नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे अगर वो साहिब हमें भी कहीं नजर आ गए। नहीं, आप मुझे लगता है कि आप शायद साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइसा की बात कर रहे हैं। आप कुछ भी कह सकते हैं, उनके बारे में ये चीजें चल रही हैं कि वो अब अपना रूप बदल के बाहर निकलते हैं और निकलना भी चाहिए रूप बदल के, क्योंकि उनके काम ही ऐसे हैं कि वो अपने उस ओरिजिनल वाले मुंह के साथ जो है वो पब्लिक प्लेस पे तो शायद नहीं जा सकते। और वो जब गए थे तो उनके साथ जो वाकयात हुए थे वो भी मुनासिब नहीं था। हम उसकी हिमायत नहीं करते कि इस किस्म का करते, लेकिन किया जाए। ये उनके अपने करतूत और अपने काम थे जिसकी वजह से आज वो मुंह छुपाते फिरते हैं। और इसी बात पे मुझे एक और बात याद आ गई कि इस मुल्क में बड़े बड़े खुदा बने हुक्मरान थे यहाँ पे। वो जब आप जनरल मुशर्रफ को देख लें, वो कहाँ हैं आज। उसके बाद जनरल कियानी को देख लें, जनरल राइल को देख लें, जनरल बाजवा को देख लें। ये वो लोग हैं जो अपने दौर में इनसे बड़ा कोई फिलासफर, इनसे बड़ा कोई लेक्चरर नहीं था। और जनरल बाजवा के बारे में मशहूर था कि 10-10 घंटे बिठा के एंकरों को सवाल जवाब करते थे और इंजॉय करते थे। आज किधर हैं वो इतने बड़े फिलासफर और इतने बड़े दिमाग जो मुल्क का निज़ाम चला रहे थे, पॉलिसियां चला रहे थे। वक्त की बात तो है। इससे मेरे ख्याल में बहुत सौ को सीखने की भी ज़रूरत है। आगे बढ़ते हैं। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इजलास होने जा रहे हैं 12, 13, 14, 15 जनवरी को इस्लामाबाद, लाहौर, सिंध, पेशावर, बलोचिस्तान। एडिशनल जजेस जो जनवरी 2025 में तैनात किए गए थे, एक साल के बाद उनकी असेसमेंट होनी होती है और वो अब असेसमेंट होगी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। और जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान उनको कंफर्म करने या ना करने का फैसला करेगा, लेकिन साथ ही साथ कुछ जजेस को दूसरी हाई कोर्ट्स में ट्रांसफ़र करने की भी इतलात आ रही हैं, अगरचे एजेंडा नहीं आया अभी। जी हाँ, देखें, एक तो ये सबसे बड़ा तजाद देखें कि 18वीं तरमीम पीपल्स पार्टी ने इसलिए लाई थी कि अदलिया के आज़ादी को यकीनी बनाना था और वज़ीर आज़म से अख्तियार लेना था
اور ایک کولوجیم بنایا گیا جس میں ججز بھی تھے، اٹارنی جنرل، لا منسٹر اور بار کونسلز کے نمائندے بھی تھے، اور وجہ صرف یہ تھی کہ حکومت کے اثر سے نکالنا تھا۔ اور یہی پیپلز پارٹی 18ویں ترمیم کرنے کے بعد ایک منافقانہ یو ٹرن لیتی ہے اور پھر اب یہ 26ویں ترمیم کرتی ہے جس کے اندر ایک ایسا جوڈیشل کمیشن، بلکہ 27ویں ترمیم کے اندر ایک ایسا جوڈیشل کمیشن بنایا جس میں سیاستدانوں کو حاوی کیا گیا، اور اس 27ویں ترمیم کے اندر ایک آئینی عدالت بنائی گئی جس میں کوئی شک نہیں کہ وہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا حصہ تھا، اور آئینی عدالت شاید ہونی بھی چاہیے، لیکن اس پیپل پارٹی نے آئینی عدالت میں ججوں کی تعیناتی کا اختیار اسی وزیر اعظم کو واپس کر دیا۔ بے شک پہلی بار تعیناتی کے لیے، لیکن وزیر اعظم شہباز شریف کو، وہ وزیر اعظم جس کی ایک آڈیو ٹیپ لیک ہوئی تھی جو ہائی کورٹ کے جج جسٹس ملک قیوم مرحوم ان کو فون پہ کہہ رہے تھے کہ بے نظیر بھٹو اور زرداری کو اندر کر کے رکھنا ہے، لمبی سزا دینی ہے، اور وہی منافقانہ سوچ جو ہے اب پیپل پارٹی نے بھی اپنائی، اور وہ اختیار آئینی عدالت کے ججوں کو تعینات کرنے کا چاہے ایک دفعہ ہی صحیح وہ اسی شہباز شریف کو دے دیا۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں ایک 18ویں ترمیم تو اسی وقت ختم ہو گئی تھی جب 27ویں ترمیم میں پیپلز پارٹی نے یہ اختیار دوبارہ شہباز شریف جیسے وزیر اعظم کو دے دیا آئینی عدالت کے جج لگانے کا۔ تو اعتراض آئینی عدالت پہ شاید نہیں، مگر ججوں کی تعیناتی کے عمل کے اوپر ہے، طریقہ کار جو طریقہ کار اپنایا گیا، جو طریقہ کار اڈاپٹ کیا گیا پہلے 26ویں آئینی ترمیم میں، پھر 27ویں آئینی ترمیم میں، وہ عدلیہ کی جو آزادی ہے اس آزادی کو سلب کر لیا گیا۔ اور اب یہ جو کمیشن کے اجلاس ہو رہے ہیں جن کے اوپر ہم بات کرنے جا رہے ہیں، یہ 12 جنوری 13 14 15 کو ہوں گے، اس میں ججوں کو، ہائی کورٹ کے ججوں کو کنفرم کیا جائے گا۔ اچھا، یہ کنفرمیشن کا بھی ایک عجیب لطیفہ ہے، اس سے بڑا مذاق کوئی نہیں ہو سکتا کہ ایک طرف تو عدلیہ کی آزادی کے لیے حکومت سے اختیار لیا گیا اور پھر ایک کمیشن بنایا گیا، اب جو کہ اب حکومت کے پاس ہی آ گیا اختیار 27ویں ترمیم کے بعد، اور دوسری طرف اسی کمیشن نے ایڈہاکزم کو پروموٹ کیا ہے۔ یہ ایڈیشنل جج کیا ہوتا ہے بھائی؟ آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ ایڈہاکزم عدلیہ کی آزادی کے منافی ہے، اور دوسری طرف آپ خود ایڈیشنل جج لگا کے اس کو آپ گھوڑے کی طرح ٹرین کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کچے ججوں کو ساتھ بٹھا کے مرضی کے فیصلے کرواتے ہیں، جو آپ کی ہاں میں ہاں ملائے وہ کنفرم ہو جاتا ہے، اور جو نہ ملائے وہ کنفرم نہیں ہوتا۔ تو مطلب یہ اختیار ایک دفعہ پھر جو ہے جوڈیشل کمیشن میں یہ کہا جاتا ہے کہ بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہیں، بڑے دماغ بیٹھے ہیں، لیکن ان کے دماغ کی اتنی اوقات ہے کہ ان کو یہ نہیں پتہ چلتا کہ بندہ جو ہم لگانے جا رہے ہیں یہ 6 مہینے بعد اس قابل بھی ہوگا کہ اس کو کنفرم کیا جائے یا نہیں۔ یعنی اتنے بڑے بڑے دماغ ہیں لیکن انہیں بندے کا پتہ نہیں چلتا کہ کون سا جج فٹ ہے کہ اس کو پہلے دن سے ہی مستقل جج لگایا جائے۔ یہ ایڈیشنل جج کیا ہوتا ہے؟ تو یہ تضادات ہیں میرے خیال میں جوڈیشل کمیشن کے، اور اب بھی ہم دیکھیں گے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جن ججوں نے حکومت کے حق میں فیصلے دیے وہ تمام ججز جو ہیں وہ کنفرم ہو جائیں گے، اور ایون کہ جو ججز جو فیصلہ دینے کی صلاحیت بھی نہیں رکھتے ان کو بھی وہ کنفرم کر دیں گے کہ میں کوئی خلاف فیصلہ نہیں آپ کی بات سے میں تھوڑا سا اختلاف کروں گا۔ آپ نے تفریق کر دی ہے کہ جن ججز نے، میرا اختلاف یہ ہے کہ ہم تو ڈھونڈے، ہمیں سندھ سے لے کر لاہور اور لاہور سے پشاور سے بلوچستان سے اسلام آباد سے سپریم کورٹ تک کوئی ایک مثال نہیں ملتی کہ کسی نے پچھلے سال جو ہے حکومت کے خلاف کوئی فیصلہ ہی دیا ہو، کوئی آبزرویشن، کوئی ریمارکس ہی دیے ہوں۔ جنہوں نے دیے ہیں ان کو ٹرانسفر کیا جائے گا، کئیوں کی ڈگریاں نکل آئیں اور کئیوں کو گھر بھیج دیا گیا، کوئی استعفے دے کے چلے گئے۔ باقی جو بچے ہیں خیر سے حکومت کو کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی کہیں بلاوا نہیں ہوگا، کوئی فیصلہ ان کے خلاف نہیں آئے گا، کوئی ٹینشن والی بات ہی نہیں ہے۔ مطلب سب ٹرانسفر بھی ہوں گی، پھر کون کون سے ججز؟ بس ڈیفینیٹلی ٹرانسفر کا جیسے بابر ستار ہیں، محسن اختر کیانی ہیں، سمر رفت امتیاز ہیں، سردار اعجاز اسحاق خان ہیں، یہ مرکزی نام تو یہ ہیں جن کے لیے آرٹیکل 200 میں ترمیم کی گئی ہے اور کسی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور خیر سے یہ جو ہے وہ یہ جج تو تھوڑے سے تھے، 4 5 تھے، 7 تھے اسلام آباد کے، سب سے کم ہائی کورٹس میں اگر جج تھے تو یہ تھے، پشاور کے بھی زیادہ، بلوچستان، سندھ اور لاہور کے بھی زیادہ۔ خیر سے ہمیں کہیں سے مسنگ پرسنز کے کیسز میں اتنی جو وہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ آواز نہیں آئی جتنی اسلام آباد ہائی کورٹ سے آتی رہی۔ یہاں پہ جس طرح پروٹیکشن، جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں، جو جرنلسٹ ہیں، جو آزادی رائے پہ جو بات ہوتی تھی اس کو سلب کرنے کی کوشش ہوتی تھی، جتنی پروٹیکشن یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز
کی جب ججمنٹس کی صورت میں ہمیں ملتی تھی وہ کہیں سے ہمیں خیر سے نہیں آتی تھی. تو اب آرٹیکل 200 میں جو ترمیم کی گئی ہے اب جس مقصد کے لیے کی گئی ہے ڈیفینیٹلی وہ مقصد اب پورا کیا جائے گا, بغیر پوچھے ان کو ٹرانسفر کیا جائے گا. بالکل یہی بات ہے, اور لیٹس سی کہ 12 جنوری کو اب کیا فیصلے ہوتے ہیں. مگر مزید اینڈ پہ میں یہی کہوں گا کہ جو یہ آرٹیکل ہے اس کا آخر جملہ, بومرز ہم نے کافی دیکھ لیا, آپ کا بیانیہ نہیں خرید رہے, یہ پرانا ہو گیا. اب یہ بیچارے جنزی والے کریں بھی کیا, یہ لوگ باہر کے ملک جانا چاہتے ہیں برین گین کے لیے, تو جہاز کو آف لوڈ کر دیا جاتا ہے جہاز سے, تو وہ جو برین گین ہوتا ہے وہ پاکٹ ڈرین میں بدل جاتا ہے. تو یہ جنریشن جائے تو کہاں جائے, ظالم مارے اور رونے بھی نہ دے, ظالم پکڑے اور جانے بھی نہ دے. بہت شکریہ مطیع اللہ جان صاحب. ناظرین ہم آپ کو مزید بھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے, ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.